इमरान खान आज फिर एक और अदालत में पेश हुए। इस हुकूमत की तवज्जो सैलाब जदगान की तरफ कितनी ज्यादा है उसकी तफसीलात भी बताऊंगा। गुज़िश्ता रोज खान साहब तौहीन अदालत के मुकदमे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। कुछ हमारे सियासतदान, हमारे सहाफ़ी, हमारे दानिश्वर तौहीन अदालत के मामले के ऊपर बहुत ज्यादा हसास हैं और खान साहब के ऊपर तनकीद भी करते रहे। गुज़िश्ता रोज होने वाली समाअत के बाद से वो लोग मुख्तलिफ बयानात भी देते रहे, मुख्तलिफ ट्वीट्स भी करते रहे। उसकी क्या तफसीलात हैं वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। पेट्रोल की कीमत जनाब दोबारा बढ़ा दी है इस हुकूमत ने। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जिन खबरों का मैंने जिक्र किया वो सारी खबरें जो हैं आज की इस वीडियो में शामिल होंगी। कोशिश होगी कि थोड़ी सी तफसीलात आपके साथ शेयर की जाए। खान साहब आज दोबारा जनाब पेश हुए दहशतगर्दी की अदालत में और उनकी जो जमानत में तोसी एक तरह से हो गई और अब वो 12 सितंबर को दोबारा ये समाअत होगी और 12 सितंबर को दोबारा उनको पेश होना पड़ेगा या फिर उनके वकला पेश होंगे और समाअत उससे फिर आगे बढ़ेगी और जो भी मुकदमे का फैसला होगा या जिस तरह भी चीजें जाएंगी फिर उसका फैसला होगा। लेकिन बताने का मकसद क्या है? बताने का मकसद ये है कि गुज़िश्ता रोज भी खान साहब एक अदालत में पेश हुए थे, आज भी खान साहब एक अदालत में पेश हुए हैं। और इन लोगों का मकसद क्या है? हुकूमत का मकसद यह है कि खान साहब को मसलसल तंग करना है, अदालतों के चक्कर लगवाने हैं। और इस मौके के ऊपर सिर्फ खान साहब नहीं, आप सिंध देख लें जो सैलाब से कहते हैं कि हम सबसे ज्यादा मुतासिर हुए। सिंध हुकूमत का इस वक्त क्या है, क्या कर रहे हैं, उनकी प्रायोरिटी क्या है, तरजीहात क्या है? हलीम आदिल शेख के साथ वो जो कर रहे हैं वहां पे, क्या उसकी कोई मिसाल आपने माजी में देखी कि सिंध के अंदर किसी सियासतदान को इस तरह ट्रीट किया जाए? या तो वो वीआईपी जेल्स में रहते हैं या वीआईपी अस्पतालों में रहते हैं या पता नहीं वो किधर रहते हैं, उनको वहां पे दूध भी मिलता है, शहद भी मिलता है, सब कुछ मिलता है। लेकिन जो हलीम आदिल शेख के साथ हो रहा है वो आपको बता सकता है कि उनकी तवज्जो सैलाब जदगान की तरफ कितनी ज्यादा है और जो वफाक में इन सब की हुकूमत है मिलके पीडीएम की, उनकी तवज्जो सैलाब जदगान की तरफ कितनी ज्यादा है। इनकी टोटल तवज्जो इस वक्त सिर्फ और सिर्फ खान साहब और उनकी सियासत को रोकने के लिए, उनके साथियों को रोकने के लिए और अपनी सियासत को बचाने के लिए। इसलिए कभी ये स्टोरी दे देते हैं कि जनाब डोसियर के हवाले से कोई नई इंफॉर्मेशन आ रही है, ये साफियों को बताते हैं कि जो इमरान खान ने वो जो डोसियर इस्तेमाल किया था अमरीका के खिलाफ उसकी तफसीलात आने वाली हैं और उस किस्म की स्टोरीज आपने मीडिया में भी देखी होंगी। तो इस हुकूमत की जो टोटल तवज्जो है वो अपने सियासी सर्वाइवल के ऊपर है। अब सियासी सर्वाइवल के ऊपर क्यों है? इसलिए कि ये अवाम से मुंतखब करदा हुकूमत नहीं है। उसके ऊपर भी मैं आता हूं, इसलिए कि पेट्रोल की कीमत इन्होंने बढ़ाई है, उस हवाले से भी बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स है, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन खान साहब गुज़िश्ता रोज पेश हुए जनाब तौहीन अदालत के एक मुकदमे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और तौहीन अदालत के हवाले से हमारे कुछ दोस्तों ने इतनी छलांगे लगाई, इतने वो हसास हुए तौहीन अदालत के मामले पे पिछले चंद दिनों के दौरान। आप लोगों ने देखा होगा, उन्होंने कहा कि ये हो गया, वो हो गया। खान साहब ने जो जुबान इस्तेमाल की है वैसी जुबान कभी किसी अदालत के खिलाफ इस्तेमाल नहीं हुई और इसको फौरन सजा दे दो, ये कर दो, वो कर दो। एनीवे, अदालत है, आपकी ख्वाहिशात में तो नहीं चलती है और ऊपर से अदालत भी हो, मुल्क की एक अहम अदालत है, बड़ी अदालत है जिसमें जज बैठा हो अतर मिनुल्लाह साहब जैसा, आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेगा। उन्होंने वहां पे देखा, उन्होंने कहा खान साहब आप इसका जो है ना जो जवाब है उस आप देखें और इसको दोबारा हमें सबमिट करवाएं। अगर आपके पास रिकॉर्ड नहीं था किसी मुकदमे के हवाले से, वो अपने फैसले के अंदर भी उन्होंने लिखा है। तो अब खान साहब 7 दिन के अंदर दोबारा रिकॉर्ड करवाएंगे जमा। उसके ऊपर हमारे इन दानिश्वर और सहाफी दोस्तों ने जनाब अपने बाल नोचने शुरू कर दिए। मतलब आई कैन इमेजिन ना कि वो अपने मुंह नोच रहे होंगे, बाल नोच रहे होंगे और इस किस्म के बयानात देने शुरू कर दिए कि अदालत ने ये कर दिया, जाती तौर पे क्यों इनको ये हो गया, इनको इस पे मायूसी क्यों हुई, इन्होंने ये क्यों नहीं किया, लाडले को ये हो गया। इस तरह करें कि उस जज को सजा दे दें जिस जज के खिलाफ खान साहब ने बात की थी। आप इस तरह इंसाफ करें कि उसी जज को सजा दे दें और बाकायदा तौर पे उसके अलावा ये तो बड़े बड़े नाम है ना जिन्होंने इस किस्म की बातें की। बाकायदा तौर पे एक मुनज़्ज़म मुहिम चलाई गई, बाकायदा तौर पे ट्वीट्स की गई और इंतहाई नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल किए गए, इंतहाई नाजेबा गुफ्तगू की गई। मतलब नाजेबा से मुराद ये है कि जब आप किसी की इंसाफ फराम करने वाली अदालत के ऊपर ये इल्ज़ाम लगा रहे हो दबे लफ्जों में कि जनाब ये तो यहाँ पे इंसाफ फराम करता ही नहीं, लिहाजा उस दूसरा जो साइल है उसको ही सजा दे दो। तो इस इंतहाई इस किस्म के इल्ज़ामात लगते रहे और कहा गया कि जनाब और तो किसी मुकदमे में कभी किसी को कोई रिलीफ नहीं मिली। तो अदालत में निहाल को भी सजा हो गई, तलाल को भी सजा हो गई, दानियाल को भी सजा हो गई। इस किस्म की बातें इन्होंने की कि उन सब को
سزا ہوگی، اور تاثر یہ دیا کہ جیسے وہ پہلے دن پیش ہوئے تھے طلال، نہال یا دانیال صاحب، اور اسی وقت جج صاحب نے کہا تھا کہ یہ لو تمہیں سزا مل گئی، آلدو کے ریکارڈ کے اوپر چیزیں موجود ہیں، میڈیا رپورٹ کرتا رہا کہ کبھی کسی کو 1 ہفتے کی مہلت ملی، کبھی کسی کو کچھ دن کی مہلت ملی، کسی نے کہا کہ میرے پاس وکیل نہیں ہے، لیکن یہاں پہ ان کی خواہش یہ تھی کہ پہلے دن ہی عمران خان کو عدالت کہے کہ جناب آپ کو عمر قید کی سزا سنائی جاتی ہے اور آپ ساری زندگی آپ سیاست نہیں کر سکتے، اور ان کے دل میں ٹھنڈ پڑ جاتی ہے اور ان کو پتا ہوتا ہے کہ اب ہمارے جو سیاسی دوست ہیں وہ کھل کے سیاست کریں گے، اور ان کے لیے شاید چھوٹی سی کوئی امید پیدا ہو جائے۔ اینی وے، اس ساری ایپیسوڈ سے ظاہر کیا ہوتا ہے، ان سارے معزز دوستوں کا جن کا میں نے نام نہیں لیا اور آپ کو پتا ہے میں نہیں لیتا، پر آپ بہت چلاک ہیں، آپ لوگ فوراً پہنچ جاتے ہیں کہ جناب وہ ہے، یہ ہے۔ اچھا، اینی وے، ان کا مسئلہ جو ہے وہ توہین عدالت نہیں تھی، ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے توہین عدالت سے۔ اگر یہ توہین عدالت ان کا مسئلہ ہوتا تو کچھ عرصہ قبل یہ جو چیف جسٹس پاکستان کے اوپر جس قسم کی منظم مہم چلائی گئی، یہاں تک کہا گیا کہ ہم اس بینچ کو نہیں مانتے، یہ بینچ فکسنگ ہے سپریم کورٹ میں۔ بینچ فکسنگ ویسے ہی ہے جیسے آپ کہتے ہیں جی میچ فکس کر دیا، یہ چیز فکس کر دی، مطلب ایک جرم ہے نا، آپ نے ایک 2 نمبری کی جرم کیا، کرائم کیا، اس پہ سزا ہوتی ہے آپ کو کسی چیز میں۔ اگر آپ پرائز فکسنگ کریں یا میچ فکسنگ کریں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کی سب سے اعلیٰ ترین عدالت، معزز عدالت، اس کا چیف جسٹس بینچ فکسنگ کر رہا ہے۔ یہ خود حکومتی شخصیات اس طرح کی باتیں کرتی رہی۔ ان کو توہین عدالت ان کا مسئلہ ہی نہیں ہے، ان کا مسئلہ ہے عمران خان۔ اور اب کل کی سماعت کے بعد جو ہمارے بہت سارے دانشور اور صحافی دوست ہیں ان کے بیانات بھی آپ دیکھ لیں، ان کا بھی توہین عدالت مسئلہ نہیں ہے۔ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے ان سب نے مل کے عمران خان کو سیاست سے آؤٹ کرنا ہے، تو اس کے اوپر یہ بڑے ناراض ہیں کہ جناب یہ کیوں ہوا، کل جناب کیوں نہیں سزا دی گئی، تو یہ مسئلہ ہے اصل میں۔ تو اینی وے، یہ 90 کی دہائی میں پھنسے ہوئے سیاستدان نے 90 کی دہائی میں پھنسے ہوئے یہ صحافت کر رہے ہیں، تو ان کی جو آؤٹ ڈیٹڈ چلاکیاں ہیں نا وہ ایکسپوز ہو جاتی ہیں۔ ایکسپوز کیوں ہوتی ہیں؟ اس لیے کہ عوام کی یہ ذہانت کی توہین کرتے ہیں، جو آپ کہہ سکتے ہیں نا اویئرنیس کا جن جو بوتل سے باہر نکل آیا، اب آپ اس کو بند نہیں کر سکتے اس طرح کی بھونڈی چلاکیاں کر کے۔ تو اینی وے، توہین عدالت ان کا کبھی مسئلہ تھا نہ ہے نہ ہوگا، اصل مسئلہ ان کا جو ہے وہ عمران خان ہے۔ پر سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان کے مسئلے سے آپ تب بھی ڈیل کر سکتے ہیں جب آپ عوام کے لیے کوئی ریلیف دیں، جب آپ عوامی سیاست کریں۔ آپ کو الیکشنز کا نام سن کے آپ لوگوں کو مرغی کے دورے پڑنا شروع ہو جاتے، ہو الیکشن میں نہیں جانا، الیکشن میں نہیں جانا، بھائی پھر کس قسم کی سیاست آپ کر رہے ہیں؟ اینی وے، اب ان کی حالت یہ ہے کہ پوری دنیا میں جس طرح آپ کو پتا ہے پٹرول کی قیمتوں میں کمی بھی ہوئی، سب کچھ ہوا، ان لوگوں نے دوبارہ پٹرول کی قیمت بڑھا دی۔ اس کے اوپر فواد چودھری صاحب نے بڑی امپورٹنٹ ایک جو ہے وہ ٹویٹ بھی کی ہے، اور ایگزیکٹلی میں بھی انہی لائنوں کے اوپر جو ہے وہ سوچ رہا تھا کہ دنیا بھر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پٹرول کی قیمت نیچے بھی گئی ہے، ریلیف بھی لوگوں کو ملا ہے، پر ان لوگوں نے جناب پٹرول کی قیمت بڑھا دی۔ اور فواد چودھری صاحب لکھتے ہیں اپنی ٹویٹ کے اندر، آج جب عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں کریش کر رہی ہیں، پاکستان میں پٹرول 2 روپے 7 پیسے، ڈیزل 2 روپے 99 پیسے اور مٹی کا تیل 10 روپے 92 پیسے فی لیٹر مزید مہنگا کر دیا گیا ہے۔ اس کی وجہ سادہ ہے، یہ کہ یہ حکومت نہ عوام نے منتخب کی ہے، نہ یہ عوام کو جواب دہ ہے، لہٰذا کسی کو کوئی حیرت نہیں ہونی چاہیے۔ دیکھیں، یہ ووٹ لے کے نہیں آئے، یہ منتخب ہو کے نہیں آئے، جس طریقے سے آئے ہیں اقتدار میں، اور اسی وجہ سے یہ ووٹ لینے جاتے بھی نہیں ہیں، کہتے ہیں ہم نے انتخاب میں نہیں جانا، تنقید کرتے ہیں کہ وہ 9 حلقوں میں اکیلا کیوں لڑ رہا ہے، ان کو پتا ہے کہ ان کے ساتھ وہاں پہ کیا ہوگا۔ اینی وے، ان کی جو توجہ ہے سارے معاملات کے اوپر سیلاب کے حوالے سے، وہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو علیم عادل شیخ کے ساتھ کر رہے ہیں، عمران خان صاحب کے ساتھ کر رہے ہیں، اور اب یہاں پہ انہوں نے یہ پٹرول بھی جناب بڑھا دیا۔ اور پٹرول کس طرح بڑھایا ہے؟ اب پٹرول جو ہے وہ ہو جائے گا آپ کا تقریباً 236 روپے کا لیٹر ہو جائے گا پٹرول، اور ڈیزل جو ہے آپ کا 248 روپے کا ہو جائے گا تقریباً، لیکن 236 جو ہے وہ 4 روپے کس کو واپس ملنے ہیں، وہ بھی 240 ہی اس نے پے کرنا ہے، آپ کو پتہ ہی ہے، اور ساتھ ساتھ جو 248 روپے ہے وہ بھی تقریباً 250 کا ہی ہو گیا۔ تو یہ اس حکومت کی کارکردگی ہے، اور سیلاب زدگان کے حوالے سے ان کو اتنی فکر ہے کہ یہ آئے روز عمران خان کو عدالتوں میں چکر لگوا رہے ہیں۔ علیم عادل شیخ کے اوپر جس قسم کا اس کے ساتھ سلوک ہو رہا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، پر بنیادی وجہ وہی ہے کہ نہ ان کا مہنگائی مسئلہ ہے، نہ ان کا توہین عدالت مسئلہ ہے، نہ ان کا کوئی اور مسئلہ ہے، ان کا مسئلہ عمران خان ہے، اور وہ اتنی جلدی ان سے حل نہیں ہونے والا، یہ میں ان کو بتا رہا ہوں۔ حل اسی صورت میں ہوگا، انتخابات میں جائیں، عوام کو قائل کریں اور اس کو آؤٹ کر دیں۔ یہ جو ٹیکنیکل ناک آؤٹ ہے، اور اس کے اوپر جو ہمارے صحافی دوست صبح سے چھلانگے لگا رہے ہیں، ہو توہین عدالت میں یہ کیوں نہیں سزا ہوئی، بھائی آپ کی خواہشات کے مطابق تو سزا نہیں ہوگی۔ اینی وے،
آپ کا مسئلہ اب قوم نے بھی دیکھ لیا کہ مسئلہ توہین عدالت نہیں ہے کہ آپ اب عدالت کی توہین کر رہے ہیں اس چیز کے اوپر کہ تم نے دوسرے کو توہین عدالت میں مبینہ توہین عدالت میں سزا کیوں نہیں دی. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کے لیے توہین عدالت کتنا بڑا مسئلہ ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. خان صاحب کا جلسہ بھی ہے, اس میں بھی اگر کوئی اہم پیش رفت ہوئی, کوئی ڈیٹیلز وغیرہ ہوئی تو کوشش ہوگی کہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.